بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. تو مجھے جو اپنا کشمیر کا ٹور ہے وہ کینسل کرنا پڑ گیا, کیونکہ ایک فوج کی ہو چکی تھی وزیر آباد ہری پور میں. ہمارے بہت سے قریبی تھے جو فوت ہوئے ہیں, تو اس لیے مجھے آنا پڑ گیا ادھر وزیر آباد ہری پور. تو کشمیر کا ٹور جو ہے وہ کینسل کرنا پڑ گیا ہے. میں آپ کو نہیں دکھا سکوں گا کشمیر, کشمیر کی سیر نہیں کروا سکوں گا. ویسے آئی کا میرا پلان تھا جو وہ کشمیر بارڈر پہ تھا, کہ بارڈر پہ جا کے آپ کو بارڈر کی صورت حال دکھاؤں, لیکن اللہ کو منظور نہیں تھا, مجھے جانا پڑ گیا, تو میں یہاں آ گیا. انشاءاللہ پھر کبھی سے جاؤں گا ضرور, آپ کو دکھاؤں گا. اور میں نے راز کو ایک ویڈیو دیکھی تھی زین بھائی کی, کہ اس میں جو علی صاحب ہیں وہ مان نہیں رہے تھے کہ میں نے ولاگ نہیں کرنا, یہ میرے پاس کی بات نہیں. او بھائی, یہ آپ کے پاس کی بات ہے, آپ بہت اچھی ولاگنگ کر سکتے ہو, کیمرے کے سامنے آپ بول سکتے ہو. جو آپ کو آپ کے دوست منع کر رہے ہیں کہ تم سے نہیں ہو سکے گا, تم نہیں کر سکتے, ان کو چھوڑو, زین بھائی کی بات مانو, آپ کر سکتے ہو اور یہ کرو, یہ آپ کے بس کی بات ہے. مبشر بھائی بھی آپ کو سمجھا رہے تھے, مدثر بھائی بھی اور مکرم بھائی بھی, تو وہ آپ کو سمجھا رہے تھے نا کہ آپ یہ کر سکتے ہیں. برائے مہربانی چھوڑو مت, کرو. آپ کے جو سبسکرائبر ہیں وہ میں نے دیکھے ہیں, وہ تقریباً 20,000 سے بھی اوپر چلے گئے ہیں, وہ بھی ایک دو دن میں. آپ حساب لگا لے آپ کو کتنی دنیا پسند کرتی ہے. برائے مہربانی اپنے یوٹیوب چینل کو چلاؤ, روزانہ کی ایک ویڈیو اپلوڈ کرو. ڈرو نہیں کسی, کسی کی باتوں میں مت آؤ, وہ بس ورگلاتے ہیں, وہ جلسی فیل کرتے ہیں. آپ زین بھائی کے ساتھ ہو تو پھر بھی وہ جیلس ہوتے ہیں, آپ ان کی باتوں میں مت آؤ. آپ حوصلہ شکنی کرنے والوں کی باتوں میں مت جائیں, جو حوصلہ افزائی کرتے ہیں ان کی باتوں میں جائیں, ٹھیک ہے؟ تو مہربانی اگر آپ ولاگنگ آپ, اور امید کرتا ہوں علی بھائی آپ میری بات کو سمجھے ہوں گے, ٹھیک ہے؟ تو برائے مہربانی سوچ رکھیے, چھوڑیے مت. زین بھائی آپ کو ایڈیٹنگ بھی کر دیں گے, مدثر بھائی نے بھی بولا ہے, مبشر بھائی نے بھی. اور تو آپ پھر بھی کہہ رہے ہو کہ مجھ سے نہیں ہو پائے گا, مجھ سے نہیں ہو پائے گا, آپ کر سکتے ہو, ٹھیک ہے؟ آپ کے لیے بس ہر چیز نہیں. اور میں ابھی ہری پور میں موجود ہوں اپنے کزنس کے ساتھ, ہمسو کے ہم بیلے میں آ چکے ہیں, انہوں نے دودھ نکال لیا ہے. باقی انشاءاللہ روٹین آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, کیا روٹین ہوتی ہے پورے دن کی, جو جٹ کی کیا لائف ہوتی ہے, انشاءاللہ میں آپ کو وہ بتاؤں گا ضرور اپنی اگلی ویڈیو میں. تو میری اگلی ویڈیو آنے تک مجھے دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.